वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जीना महाल हो चुका है वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब का। कॉकरोच जनता पार्टी ने ये काम भी कर दिखाया। तो क्या समझते हैं अब भारत में भी नेपाल और बांग्लादेश की तरह जेन जी जो है वो बरसर इक़्तिदार आ जाएगी, और अगर आएगी तो इसमें मुस्लिम पार्टिसिपेशन का क्या अहवाल होगा? ज़रा व्यूअर से तो शेयर करें। नहीं, बड़ी ज़बरदस्त सिचुएशन बन गई है। उमूद जो कॉकरोच जनता पार्टी थी उसको सब ने डिसमिस कर दिया था, क्योंकि जब भी ये दिप के आए थे अमेरिका से तो लोगों का ख्याल था कि उस तरह रिस्पांस इस्तकबाल नहीं मिला जो कि मिलना चाहिए था। लेकिन और वो का ख्याल था कि ये सोशल मीडिया तक ही महदूद हैं, वैसे कोई सड़कों पे इतनी इनकी सपोर्ट नहीं है। यहाँ तो 3 हफ्ते में गेम ही सारी पलट गई। जी। और इसमें मैं समझता हूँ कि सोनम वांगचुक जो हैं उन्होंने एक बड़ा अहम किरदार अदा किया, जो कि लद्दाख से हैं और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, और लद्दाख में बड़े एक्टिव हैं ये। तो यहाँ पे जब उन्होंने हंगर स्ट्राइक की, भूख हड़ताल, उससे बड़ा फ़र्क पड़ा और बड़ी ट्रैक्शन भी मिली इस सारी मूवमेंट को। और एक अंदाजे के मुताबिक पिछले 20 जुलाई को तकरीबन 1 लाख के करीब लोग न्यू दिल्ली में मौजूद थे, जेनजी के लोग, स्टूडेंट्स। अब ये सारा मामला हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, किस तरह ये जो नीट है, नेशनल एलिजिबिलिटी कम एंट्रेंस एग्जामिनेशन, ख़ास तौर पर मेडिकल कॉलेज के जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन, किस तरह वो पेपर लीक हो गए और लाखों जो तालिब इल्म हैं बेचारों परेशान हाल हुए, और बहुत से तालिब इल्मों ने तो इस सूरत हाल से ख़ुदकुशी भी कर ली। तो एक सिचुएशन तो अब बनी है मोदी साहब के लिए, क्योंकि अब इनकी डिमांड ये है कि जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान साहब, वो इस्तीफ़ा दें। अब वो जो है फ़िलहाल मोदी साहब कल बड़े दिनों के बाद, इस सारे एहतजाज शुरू होने के बाद पहली दफ़ा उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि ये हमने अब फ़ैसला कर लिया है कि फ़ास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनेंगी, और जिन्होंने भी ये पेपर लीक्स में जो भी मुल्ज़िमान हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाएगी, एंड सो ऑन एंड सो। जो पॉलिटिशियन इस किस्म की बातें करते हैं हम सब जानते हैं, लेकिन उस तरफ कोई नहीं आ रहा कि प्रधान जो हैं साहब, एजुकेशन मिनिस्टर जो हैं, वो इस्तीफ़ा देंगे। अच्छा, अब ये सोनम वांगचुक ने कल तकरीबन 3 हफ्ते के बाद अपनी जो है भूख हड़ताल ख़त्म की है, इन रिटन एश्योरेंसेस पे कि जो भी स्टूडेंट्स गिरफ़्तार हुए हैं, पुलिस की जो एक्सेसेस हुई हैं, उनके ख़िलाफ़, स्टूडेंट्स के ख़िलाफ़ कोई मुकदमात नहीं चलाएंगे, जिनको गिरफ़्तार किया उनको फौरी तौर पे छोड़ दिया जाएगा, और जो कार्रवाई है वो होगी जो भी पेपर लीक्स में मुलव्वस हैं। लेकिन कॉकरोच जनता पार्टी मान नहीं रही। वो कहते हैं सब ठीक है जी, लेकिन जब तक ये प्रधान साहब इस्तीफ़ा नहीं देंगे हमने अपनी तहरीक ख़त्म नहीं करनी। अब ये एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, क्योंकि वो जंतर मंतर जो न्यू दिल्ली में है, एक जगह जहाँ पे प्रोटेस्ट वगैरह होते हैं हाइड पार्क की तरह, तो वो जो है कहते हैं कि हमने नहीं जाना यहाँ से, आप जो कर लें कर लें। जब तक प्रधान साहब इस्तीफ़ा नहीं देंगे, आज कैबिनेट की मीटिंग हुई लेकिन कोई फैसले नहीं हो पाए। अब मोदी साहब के लिए एक परेशान कुन सूरत हाल तो है ना। देखिए, अब 12 साल से ज़ायद का अरसा हो गया मोदी साहब को हुकूमत में है। अब वो पिछली हुकूमतों पे ये ज़िम्मेदारी नहीं डाल सकते, क्योंकि ये पेपर लीक्स का मामला कोई नया नहीं है, ये बड़े अरसे से है और हर साल ही होता है। और सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं, और भी जितनी भी एग्ज़ाम्स हैं, यूनिवर्सिटी के जो एग्ज़ाम्स हैं वहाँ भी होता है, बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। तो इस वजह से मोदी साहब अब परेशान तो हैं कि प्रधान अगर धर्मेंद्र प्रधान से इस्तीफ़ा मांगते हैं या उनको सैक करते हैं या उनको कहते हैं कि आप खुद ही इस्तीफ़ा दे दें, तो एक महसूस होगा ना कि 56 इंच छाती वाला बंदा जो है वो कैपिचुलेट कर गया। क्योंकि मोदी साहब ने तो अपना एक इमेज जो बना रखा है ना कि बड़ा स्ट्रॉन्ग आदमी हूँ, स्ट्रॉन्ग विल का आदमी हूँ, मैं किसी के सामने झुकने वाला नहीं हूँ, मैं जो फैसला कर लेता हूँ वही है। लेकिन नौजवान लोगों ने, जेनजी के लोगों ने तो दिन में तारे दिखा दिए मोदी साहब को। तो अब वो परेशान है कि किस तरह करें। अब अगर ये जो है कॉकरोच जनता पार्टी, मतलब अगर वाकई ये इस पर अट जाते हैं, तो मुझे यकीन है कि प्रधान साहब को जाना पड़ेगा, क्योंकि कोई हालात कोई अच्छे नहीं हैं, अनलेस के बहुत ज़्यादा फोर्स का इस्तेमाल हो। लेकिन अब ये भी बात याद रहे कि ये मामला सिर्फ न्यू दिल्ली तक नहीं रहे। हाँ जी। ये पूरे और जो स्टेट्स हैं, चाहे वो तमिलनाडु हो, केरला हो, आंध्र प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, जहाँ से जो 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 फाउंडर हैं इस सारी मूवमेंट के, अभिजीत दिपके, जिनका ताल्लुक महाराष्ट्र, वहाँ तक फैल गई, उत्तर प्रदेश में ही फैल गई।
وہاں بھی اسٹوڈنٹس باہر نکل رہے ہیں اور یہ کافی صورتحال سنگین ہو گئی. اچھا ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ابھیجیت دبکے نے جو پہلی تقریر کی نا اس میں کہا کہ اگر میرا نام خالد ہوتا تو میں ابھی تک گرفتار ہو چکا ہوتا. اور یہ بڑی مطلب کریج والی بات ہے بالکل کہ ان کو معلوم ہے کہ اس حکومت کا مسلمانوں کی جانب کیا طرز عمل ہے. اور خالد کا نام انہوں نے کیوں استعمال کیا؟ عمر خالد ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں ڈی سائفر میں. یہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے اسکالر تھے جی. اور یہ 6 سال سے اس وقت قید میں ہیں بغیر کسی انڈائٹمنٹ کے، بغیر کسی ٹرائل کے. تو آپ 5-6 سال سے ایک بندے کو جیل میں رکھ رہے ہیں اور اس پہ کوئی مقدمہ ہی چلا رہے ہیں. ان کے خلاف مقدمہ کیا ہے؟ مقدمہ تو یہ بنا ہی نہیں، لیکن ان کے خلاف الزام کیا ہے؟ بلکہ الزام بھی نہیں ہے. بات چیت یہ ہے کہ جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ آیا تھا نا 2020 میں، اس کے خلاف موومنٹ میں انہوں نے انسائٹ کیا لوگوں کو. ہاں جی. تو وہ تو ان کا حق بنتا ہے، چاہے وہ سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ ہو یا نیشنل رجسٹر فار سٹیزنز ہو. اس میں بہت سے تحفظات بہت تمام جماعتوں کو ہیں. اچھا اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کاکروچ جنتا پارٹی ہے یہ تو ایک موومنٹ کے طور پہ شروع ہوئی ہے نا، ایک خاص ایشو کو لے کر شروع ہوئی ہے. کیا یہ آگے کوئی سیاسی پارٹی بھی بن سکتی ہے کہ نہیں بن سکتی؟ مجھے یہاں پہ یاد آ رہا ہے کہ 2011 میں انا ہزارے ایک صاحب تھے ہاں جی. جنہوں نے ایک موومنٹ شروع کی تھی بھارت میں کرپشن کے خلاف. اب اس موومنٹ کا فائدہ اس وقت ہی کانگریس کی حکومت تھی، تو اس کا فائدہ بی جے پی نے بھی اٹھایا، وہ بھی اس موومنٹ میں شامل ہوئے. بلکہ ایک پارٹی جنم میں آ گئی، عام آدمی پارٹی اروند کیجریوال صاحب کی. اس پارٹی نے نیو دہلی میں بھی الیکشن جیتے، 2 بار الیکشن جیتے، پنجاب میں بھی الیکشن جیتے. تو کیا یہ کانگریس وغیرہ اس وقت بڑے سپورٹ تو کر رہے ہیں کاکروچ جنتا پارٹی کو اور سب پیچھے کھڑے ہیں. بلکہ آج ہی دا ہندو میں سونیا گاندھی صاحبہ کا ایک آرٹیکل بھی چھپا ہے. تو سب لوگ اب مطلب پولیٹیشنس تو کرتے ہیں نا، موقع سے فائدہ تو اٹھاتے ہیں. تو وہ بھی اس کو ایک اپرچونٹی سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت مودی کو کمزور کرنے کا اچھا موقع ہاتھ لگا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کاکروچ جنتا پارٹی اپنے طور پہ ایک سیاسی پارٹی بن کے ابھرتی ہے یا پھر ان پارٹیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ مطلب ان کو سپورٹ کرتی ہے. یہ ایک سوال ہے جو ذہن میں آتا ہے. لیکن یہ بھی یاد رہے کہ اگر آپ بھارت دیکھیے نا، میں بعض اوقات سوچتا ہوں کہ بھارت ایک بہت بڑا ملک ہو گیا ہے جہاں پہ فالٹ لائنز بے شمار اب ہو گئی ہیں. اب یہ مسلمانوں کی جو بات کی ہے ابھیجیت دبکے نے، بلکہ ایک اور خاتون ہیں، کل میں ایک صاحبہ کا وہ اسی جو جنتر منتر میں نا ایڈریس کر رہی تھی، بڑا فائری قسم کی تقریر تھی ان کی. ان کا نام مجھے بھول گیا، مسلمان خاتون ہیں، بڑی زبردست تقریر کی انہوں نے. تو اب یہ جو ایک بھارتیہ جنتا پارٹی کا معاملہ ہے نا کہ ہندو مسلم فسادات کو سامنے لایا جائے، جی. مسجد مندروں کے مسائل کو سامنے لایا جائے، اس سے ان کا الیکٹرل ایک ووٹ تو بنتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 2029 میں بلکہ اس سے پہلے اگلے سال کے شروع میں پنجاب اور اتر پردیش میں انتخابات ہو رہے ہیں. وہ ڈٹرمن کریں گے کہ کیا واقعی جو ہے مودی صاحب کے لیے 2029 کے انتخابات جیتنا اب ممکن ہے کہ نہیں. کیونکہ اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ اب جو جینزی ہے، جو یوتھ ہے، جنہوں نے بڑے بھرپور طریقے سے بھارتیہ جنتا پارٹی کا ساتھ دیا اس امید پہ کہ اکانومی آگے بڑھے گی، امپلائمنٹ آئے گی، اس قسم کی جو کرپشن ہے وہ ختم ہوگی. لیکن ہم نے دیکھا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی اور مودی کے صاحب کے ہوتے ہوئے گودی میڈیا نے پروان چڑھا، گودی میڈیا نے جنم لیا. جی بالکل. اس کے علاوہ کرپشن تو اور زیادہ ہوئی. جو بڑے بڑے گروپس ہیں، امبانی ہو، اڈانی ہو، انہوں نے بے شمار پیسہ بنایا. تو ان امپلائمنٹ اس کے باوجود اکانومی گرو کر رہی ہے لیکن ان امپلائمنٹ بھی بڑھ رہی ہے. اسی طرح مسلم ہندو فسادات بڑھ رہے ہیں. تو اس وجہ سے اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کاکروچ جنتا پارٹی کا کیا اثر ہوتا ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ آپ بنگلہ دیش، سری لنکا اور بنگلہ دیش اور نیپال میں جو جنزی نے کیا، کیا وہ ہو سکتا ہے؟ جی بالکل. مجھے ذرا مشکل لگتا ہے اس اسٹیج پہ. ممکن اگر دیکھیے مودی صاحب کی اسی اسٹیج پہ بات مان لیتے ہیں، پردھان صاحب کو فارغ کر دیتے ہیں، پھر تو شاید وہ ڈیمانڈ اس طرح نہ رہے. جس طرح دیکھیے نا، ایک فارمر جو کسانوں کی موومنٹ تھی 2021-22 میں،
وہی بہت زبردست احتجاج تھے. تو اس کے مودی صاحب کو وہاں بھی سرنڈر کرنا پڑا تھا, وہ بھی جو ڈیمانڈز ان کی تھی ان کو ماننا پڑا تھا. ایونچولی میں بعض اوقات یہ سوچتا ہوں کہ شاید بھارت اس سچویشن میں ایک ملک کے طور پہ, اینٹی کے طور پہ رہ سکتا ہے کہ نہیں رہ سکتا. بعض اوقات یہ بھی سوال ذہن میں آتا ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھیے تو بھارت کے لیے بھی شاید اچھا ہے اور بھارت کے لوگوں کے لیے بھی اچھا ہے کہ کہیں بھارت کو اسپلٹ ہو جانا چاہیے. ایک تو پاپولیشن بہت زیادہ ہو گئی اور مینیج کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. جو ساؤتھ کی اسٹیٹس ہیں جس کو ہم آپ کہہ سکتے ہیں ہندی بیلٹ نہیں ہے یا کاؤ بیلٹ بھی ہم ان کو نہیں کہتے, اس میں تامل ناڈو ہے, کیرلا ہے, کرناٹکا ہے, گوا ہے, یہ وہ اسٹیٹس, بلکہ آندھرا پردیش بھی ہے. یہ اگر اس کو ایک سیپریٹ اسٹیٹ بنا دے نا تو کیا بات بن جائے گی. اور یہ بھی تقریباً اس کی پاپولیشن 240 ملین کو کہ چلیے ہندو ہیں مان لیتے ہیں, لیکن یہ اس طرح نہیں سوچتے جس طرح نارتھ کے لوگ سوچتے ہیں. پھر ایک نارتھ ایسٹرن پرابلم تو ہے ہی ہے بھارت کا, لیکن وہاں انڈر کرنٹس بہت زیادہ ہیں, وہاں پہ فالٹ لائنز بہت زیادہ ہیں. میں وہ نہیں دیکھ رہا کہ پورا نارتھ ایسٹرن اسٹیٹ ایک اسٹیٹ بن جائے گا, لیکن یہاں ساؤتھ میں ممکن ہے کہ ایک نئی اسٹیٹ بن جائے. آج نہیں, مے بی 20, 30, 40 ایئرز ڈاؤن دا روڈ, یو نیور نو. تو یہ پاسبلٹیز ہیں. اور یہ کاکروچ جنتا پارٹی کی ساری مہم ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس طرف جائے گی. ممکن ہے کہ کاکروچ جنتا پارٹی کی مہم ختم ہو جائے. یہ دھرمیندر پردھان صاحب کے استعفے کے بعد اگر وہ نہیں رہتے تو شاید ختم ہو جائے, لیکن جوری از اسٹل آؤٹ. صحیح. اسی کے ساتھ ہی آج کے ڈیسائفر ود عبدالباسط کا وقت ختم ہو گیا ہے. منتہا حسن کو ڈیسائفر کی ٹیم کے ہمراہ اجازت دیں. اللہ حافظ.